بسم الله الرحمن الرحیم. مرخہ نو تاریخ کو شاپور روڈ پہ ایک وقوع رونما ہوا جس میں دو مقامی مدرسے کے طالب علموں کو قتل کیا گیا. موقع پہ ہم نے جا کر ان کی ڈیڈ باڈیز ریسیو کی. نیوزوں کا لگا ڈیڈ باڈیز ریسیو کی اور ان کا پوسٹ مارٹم وغیرہ کیا. انیشل سٹیج پہ نامعلوم مرسمان کے خلاف مقتولین کے ورثاء کی مدیت میں 302 کے نیچے مقدمہ درج کیا گیا. اس وقوع کو جناب ہمارے آر پی او صاحب طیب حفیظ چیمہ صاحب اور جناب ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان صاحب انہوں نے اس پہ سخت ہدایات دی اور انہوں نے ایک ٹیم مقرر کی جس کی نگرانی جناب ایس ڈی پی او سی ٹی بشیر داد صاحب کر رہے تھے کہ اس انٹریس ملزمان کو ٹریس کریں اور فوری طور پر ملزمان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے. اس پر ہم نے دن و رات کام کیا. اس دوران اللہ پاک نے ہمیں کامیابی نصیب کی. 24 گھنٹے کے اندر ملزم کو ٹریس کیا گیا. پھر آج ایک کامیاب کارروائی میں ملزم کو ہم نے کلو خان بانڈا کے ساتھ الگٹا روڈ پہ گرفتار کیا ہے. مقتولین جو تھے وہ جنگل خیل کے رہنے والے تھے اور یہ ملزم جو ہے یہ بیسیکلی ہنگو کا رہنے والا ہے. عطا محمد ولی خان محمد سکنا تورا وٹی ہنگو توخ سرائے. اور یہ لوگ یہاں ایک مقامی مدرسے میں دینی تعلیم حاصل کر رہے تھے. وجہ دعوت اس میں یہ تھی کہ ان کا دن کے وقت بروز وقوع مقامی مدرسہ میں لنگر کی تقسیم پر توتو میمے ہو گئی اور بوقت وقوع ان کا آپس میں آمنا سامنا ہوا ہے. تو اس پر ملزم نے پستول نکال کر دو طالب علموں کو قتل کیا. ملزم کو ہم نے گرفتار کیا ہے. اس سے وہ کنویں میں استعمال ہونے والا موٹر سائیکل بھی ریکارڈ ہے اور دیگر تفشیش انشاءاللہ بھی جو ہے وہ تفشیش سٹاف عمل میں لائے گا. شکریہ.